شاہد خاقان عباسی صاحب سے اور اس سے قبل ہم شکریہ ادا کریں گے اپنی بہن کا جو آپ کے پاس آئی ہیں اور انشاءاللہ تعالی آپ کے یہ بھائی 17 تاریخ کو آپ کا مان رکھیں گے اور یہ سیٹ جتوا کر آپ کو پیش کریں گے جناب شاہد خاقان عباسی صاحب مریم نواز صاحبہ میرے بھائیوں میرے بہنوں السلام علیکم آج اللہ کے کرم سے PP-7 کے عوام نے کلر کے عوام نے کہوٹا کے عوام نے الحمدللہ فیصلہ دے دیا ہے اور انشاءاللہ 17 جولائی کو فتح آپ کی اور راجہ سجید کی انشاءاللہ ہوگی میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کر بولے کہ انشاءاللہ فتح ہوگی زور سے نعرہ لگائے پاکستان پاکستان مسلم لیگ نون آج باتیں مریم نواز صاحبہ نے کرنی ہے میں صرف دو گلا کر سا میاں نواز شریف صاحب نڑ نے مقاموں پر آئے سے سڑکیں بھی دیں گے اسکول بھی دیں گے بجلی بھی دیں گے گیس بھی دیں گے الحمدللہ اتنے کامے آئی تک مکمل نہیں ہو سکے عمران خان 2 دفعہ اس حلقے بھی جایا ایک دفعہ بکھڑال 2 گھنٹے بوڑا نے درخت ہیٹ بیٹھا رہا 2 گھنٹے بوڑا نے درخت ہیٹ بیٹھا رہا اور ڈسپینسری بھی دے دے نہیں گیا دوئی دفعہ پنجاڑ آیا اتھے کو 4 گھنٹے بیٹھا رہا ایک درخت لایا اس تموڑی چلا گیا اے سوچ ہی پی ٹی آئی نہیں اے سوچ ہی عمران خان نہیں اصل سوچ نو مقابلہ کرنا اللہ نہ کرم آ کہ آئی تسنی جماعت برسن اقتداری اصل راجہ صغیر صاحب نہ ایک اصل پر قرض انہیں اپنی سیٹ چھوڑی دے انہیں پتا سا کہ بڑی سیٹ چلی گئی سی اس کے باوجود اپنی سیٹ چھوڑی دے انہیں پاکستان مسلم لیگ نون کو ساتھ دیتا تو 17 جولائی اصل انہیں نہ قرض انہیں واپس ادا کرنا تو ذرا نعرہ مارے اسے راجہ صغیر تو اس حضرات نے بہت شکریہ مریم بی بی گل کر سن آخری 2-3 نعرے پاکستان مسلم لیگ نون